Hi guys, Assalamu alaikum. Thank you very much for watching again. So today, as you can see from the title, I'm going to do my journey to Islam, my revert story. तमाम लोगों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि आप लोगों ने वीडियो के टाइटल और थंबनेल से समझ ही लिया होगा कि मैं आज आपको अपने इस्लाम की तरफ सफ़र की कहानी सुनाने वाली हूँ कि मैंने क्यों इस्लाम कबूल किया। मैं एक ईसाई फैमिली में पैदा हुई। हमारा सारा घराना ही ईसाईयत पर अमल दरामद करता था और हम लंदन के जिस इलाके में रहते थे वहाँ अक्सरियत ईसाई और गोरे लोगों की ही थी। इसलिए मैं बचपन से दीगर मज़ाहिब से बहुत ज़्यादा वाक़फ़ियत नहीं रखती थी। मेरी आंटी मुझे बाकायदगी से चर्च लेकर जाती थीं और मैं संडे स्कूल में ईसाईयत की तालीम बहुत ही ज़ौक़ शौक़ से हासिल कर रही थी। जब मैं 13 साल की हुई और मैंने सेकेंडरी स्कूल में जाना शुरू किया तो मुझे याद है कि मैं अपनी आंटी से गॉड के बारे में और विश्वास के बारे में बहुत सारे सवाल पूछती थी और उनमें से अक्सर सवाल के जवाब मुझे नहीं मिलते थे। मुझे याद है मेरी नानी एक तरफ इस बात से खुश होती थीं कि मैं मज़हब में दिलचस्पी ले रही हूँ और दूसरी तरफ वो मेरे बेशुमार सवालों से परेशान भी हो जाती थीं। अलबत्ता टीन एज में सभी लोगों के दिलों में सवाल पैदा होते हैं। ये वो उम्र होती है जब हम ज़हनी तौर पर बालिग हो रहे होते हैं और हमारा दिमाग खुद से चीज़ों को समझने और शऊर हासिल करने की कोशिश कर रहा होता है। हम जहाँ रहते थे वहाँ चर्च हमारे घर से 15 से 20 मिनट के फासले पर था और अगर किसी संडे कोई फैमिली मेंबर चर्च नहीं जाता था तो मैं अकेली चली जाती थी क्योंकि मेरे अंदर मालूमात हासिल करने का शौक़ था और मैं चर्च की लाइब्रेरी में कई घंटे गुजारती और मुतालिया करती और मैं जितना ज़्यादा मुतालिया करती मेरे सवालों के जवाब मिलने के बजाय उल्टा मेरे सवालों में इजाफा होता चला गया क्योंकि किताबों में लिखी हुई ईसाईयत और चर्च में अमली तौर पर इख्तियार की जाने वाली ईसाईयत में बहुत बड़ा और वाज़ेह फ़र्क था। स्कूल में मेरी क्लास फेलो एक मुसलमान लड़की थी और हम 2 साल से एक साथ ही एक ही क्लास में पढ़ रहे थे, मगर मैंने कभी उससे मज़हब के बारे में बहुत ज़्यादा सवाल नहीं पूछे थे और ना ही कभी इस्लाम के बारे में जानकारी हासिल करने की कोशिश की थी। हाँ, बस उसमें एक चीज़ मैंने नोट की थी कि वो शाकाहारी थी और गोश्त वाली प्रोडक्ट नहीं खाती थी। मगर 2 साल बाद आहिस्ता आहिस्ता हमारी दोस्ती हो गई और बाद में मुझे पता चला कि वो हलाल हराम के फ़र्क की वजह से हमारे साथ गोश्त वाली चीज़ें नहीं खाती थी। मैं कभी कभार उसके घर जाती तो देखती कि उसकी वालिदा सर पर स्कार्फ पहने रहती हैं और उनके घर की दीवारों पर इस्लामिक आर्ट वाली पेंटिंग्स लगी होती थीं और उसके डैड किसी मस्जिद में इमाम थे। आप यूँ कह लीजिए कि वो मस्जिद में स्पीच करते थे और इबादत करवाते थे जैसे कि पादरी का रुतबा होता है चर्च में। और उस वक्त मुझे कुछ आइडिया नहीं था कि मस्जिद क्या होती है या इमाम क्या होता है। फिर हम प्लेमाउथ से शिफ्ट होकर ऑक्सफोर्ड चले गए। उस वक्त मेरी उम्र 16 साल थी। यहाँ ऑक्सफोर्ड में कई मुस्लिम इंडियन और दीगर लोगों से मैं मिली और मेरी पहली मर्तबा इतने ज़्यादा मुख्तलिफ मज़ाहिब और कौमियत के लोगों से मैं घुल मिल रही थी। मेरे पास डिफरेंट धर्मों और डिफरेंट कल्चर्स के बारे में जानकारी हासिल करने का बहुत अच्छा मौका था। यहाँ 1 साल बाद 17 साल की उम्र में मैंने जॉब शुरू कर दी और जिस कंपनी में मैंने जॉब की उसमें एशियाई लोग बहुत ज़्यादा थे, उनमें से अक्सर मुसलमान थे। जब रमज़ान का महीना आया तो मैंने नोटिस किया कि सब लोग अपने अपने साथ घर से बना हुआ खाना लेकर आते थे और मगरिब के बाद इकट्ठे बैठकर पार्टी करते और खाना एंजॉय करते। चूँकि उस वक्त तक मैं मुसलमान नहीं हुई थी और मुझे इस्लाम की समझ नहीं थी,
اس لیے مجھے نہیں پتا تھا کہ رمضان کیا ہے، روزہ کیا ہے اور افطاری کیا ہے۔ میں تو بس ان کے مل بیٹھ کر کھانے کو یہی سمجھتی تھی کہ یہ لوگ پارٹی کر رہے ہیں اور فوڈ کو انجوائے کر رہے ہیں، اور ان کی ٹیبلوں پر جوسز اور فروٹ اور طرح طرح کے گھر کے بنے کھانے ہوتے۔ ان کے چہروں پر مسکراہٹ اور خوشی ہوتی اور ایک عجیب سا اطمینان ہوتا تھا۔ پھر میرے پوچھنے پر انہوں نے مجھے تفصیل سے بتایا کہ رمضان کیا ہے اور روزہ کیا ہے، روزہ کیوں رکھتے ہیں، اس کا مقصد اور اس کے فائدے، اور وہ کافی کچھ سمجھا رہے تھے جن میں سے اکثر باتیں تو میری سمجھ سے بالاتر تھیں۔ اس کے بعد میرا دن کا اکثر حصہ ان کے ساتھ اسلام کے بارے میں باتیں کرتے ہی گزر جاتا۔ شروع میں تھوڑی جھجک رہی تھی اور کھل کر ان سے سوال نہیں پوچھتی تھی، مگر ان کے دوستانہ اور تعاون سے بھرے رویے نے مجھے حوصلہ دیا، اور آہستہ آہستہ میں نے ان سے کافی سوال پوچھنے شروع کر دیے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے سوالات کے بارے میں گوگل سے بھی مدد لیتی اور یوٹیوب پر بھی کافی ویڈیوز وغیرہ سرچ کر کے دیکھتی۔ ہاں، اس میں کبھی کبھی منفی لٹریچر بھی آ جاتا تھا جو کہ اسلام کے بارے میں منفی پروپیگنڈا کرنے والے پھیلاتے رہتے ہیں، مگر الحمدللہ میرے آفس کولیگ چیزوں کو بہت اچھی طرح ایکسپلین کر دیتے تھے۔ یہاں میں ان لوگوں کو بھی نصیحت کروں گی جو کہ اسلام کو اسٹڈی کر رہے ہیں۔ انٹرنیٹ پر موجود تمام معلومات درست نہیں ہوتی، اور انٹرنیٹ سے حاصل شدہ ہر چیز کی ایک مرتبہ تحقیق اور تصدیق ضرور کر لیجیے۔ بہرحال میں دن رات اپنے کولیگ سے اور انٹرنیٹ سے معلومات جمع کر رہی تھی۔ اس وقت میں 18 سال کی ایک کم عمر لڑکی تھی، اس سے بہت مختلف تھی جو کہ میں آج ہوں۔ میں نے کبھی کوئی کتاب نہیں خریدی اسلام کے متعلق، اور نہ ہی میں کتب پڑھنے کی عادی تھی۔ میری معلومات کا سب سے بڑا ذریعہ اسلامک اسکالرز کی ویڈیوز تھیں۔ اس وقت تک میں ذہنی طور پر عیسائی ہی تھی اور اسلام کے بارے میں معلومات صرف بطور ہابی جمع کر رہی تھی۔ میرا اسلام قبول کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ اسی طرح ایک سال مزید گزر گیا، اور جب میں 19 سال کی ہوئی تو میری زندگی میں پہلا رمضان آیا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں اس سال رمضان میں روزے رکھوں گی، اور میں نے پورا رمضان روزے رکھے۔ بلا شبہ انسان اپنے ارادے کرتا ہے، مگر اللہ کے ارادے ہی فائنل ہوتے ہیں، اور اللہ نے میرے لیے کچھ اور ہی ارادہ کر رکھا تھا۔ مجھے رمضان میں روزے رکھنا اور سب کے ساتھ مل کر افطاری کرنا بہت اچھا لگا، اور وہ پورا مہینہ میری گزشتہ 19 سالہ زندگی کا بہترین مہینہ تھا۔ پچھلے 19 سال میں نے لائف کو کبھی اتنا انجوائے نہیں کیا جتنا کہ اس پہلے رمضان میں کیا۔ اس کے علاوہ میں نے نماز پڑھنا سیکھی، اور میں نے نماز پڑھنا شروع کر دی۔ اگرچہ عربی یاد کرنا میرے لیے آسان نہیں تھا، مگر میرے اللہ نے مدد کی اور ساری مشکلات آسان ہوتی چلی گئیں، اور سارا رمضان میرے کولیگز نے میرا بہت خیال رکھا، اور میں ان کے ساتھ افطاری کو بہت انجوائے کرتی تھی۔ اگرچہ میں مسلمان نہیں تھی، مگر مسلمانوں والی زندگی گزار رہی تھی، اور میں نے اتنی خوشی اور اتنی انجوائمنٹ کبھی کرسمس پر بھی نہیں دیکھی جتنی کہ مجھے اس رمضان میں ملی۔ اس رمضان میں نے سوچا کہ جس طرح میں نمازیں پڑھ رہی ہوں اور روزے رکھ رہی ہوں، میرے ارد گرد لوگوں کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اور کوئی میرے اندر اتنی بڑی تبدیلی کو نوٹس نہیں کر رہا۔ حالانکہ اس رمضان میں 2 مرتبہ اپنی والدہ سے ملنے بھی گئی تھی، تو اسی طرح میں اسلام بھی قبول کر لوں گی تو کسی کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، اور میں خواہ مخواہ لوگوں کے رویے سے ڈر رہی تھی۔
اسلام کے بارے میں، اسلام کے بنیادی عقائد، خدا کے بارے میں اور عبادات کے بارے میں کافی زیادہ نالج تو حاصل کر ہی چکی تھی اور عملی طور پر اسلام پر عمل بھی کر ہی رہی تھی۔ تو میں نے سوچا کہ کلمہ پڑھ کر باقاعدہ اسلام قبول کر لینے میں حرج ہی کیا ہے، اور اسلام قبول کر کے مجھے قطعی محسوس نہیں ہوا کہ میں نے کوئی نیا دین اختیار کیا ہے، بلکہ مجھے یہی محسوس ہوا کہ اسلام ہی میرا گھر تھا اور میں اپنے گھر واپس آ گئی ہوں۔ اور بس اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔